نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون وقال تعالى ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله وقال تعالى من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا صدق الله العظيم. بزرگوں دوستوں اور عزیزوں قرآن مجید کی یہ تین آیتیں جو مختلف مقامات سے لے کر میں نے آپ حضرات کو سنائی ان شاء اللہ کوشش کی جائے گی ان آیتوں کے مرکزی مضمون سے آپ حضرات کو واقف کرایا جائے. ظاہر ہے کہ جب کوئی مستقل تقریر ہوتی ہے تو اس میں پھر کچھ تمرین ہوتی ہے اور کچھ مقصد ہوتا ہے. میں کوشش یہ کرتا ہوں اپنی تمام سب تقریروں میں کہ تمہید بھی اللہ تعالیٰ کارآمد بنا دے اور مقصد بھی کارآمد. اس لیے بطور تمہید کے چند باتیں شروع میں عرض کرنا. سب سے پہلی بات یہ کہ محرم کے زمانے میں عام طور پر شہداء کربلا کا تذکرہ ہوتا ہے. میں بہت سمان کے کہہ رہا ہوں اور کوئی علاقے ادب لفظ نہیں بول رہا ہوں. شہداء کربلا کا ذکر ہوتا ہے اور شہداء کربلا کا تذکرہ اگر ہو اور کسی پر بس ہو تو چلیے ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, لیکن ایسا نہیں. بلکہ اسلام کو نقصان پہنچانے والے جو شروع سے یہ کام کر رہے ہیں کہ کسی طرح اسلام قرآن شریعت سنت بگڑ جائے, سنت بگڑ جائے, بدعت اور سنت کے اندر فرق باقی نہ رہے. جتنے اخبارات اس وقت نکل رہے ہیں کیا ان بہت بڑی حد تک اس سال سہارا نے شہداء اسلام کے جلسوں کو جو پیش کیا ہے ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور اپنی دن باقاعدہ شکریہ ادا کریں. لیکن اور جو الٹے سیدھے اخبارات ان کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ اگر تمہیں شہید کربلا تعلق ہے تو ان کی تعریف کرو, ان کے سلسلے میں جو کچھ تمہارے پاس علم ہے تم لکھو تم کہو اس کو اعتراض. پھر مسئلہ یہاں جو بتایا کربلا کی تاریخ ہے, حضرت حسین نے دنیا کے 14 طبق جو ہے وہ روشن کر دیے اس سے بحث نہیں. اور پھر کیونکہ سچی بات ہے کاش تو حسین باپ کاش تو حسین دین تو حسین دین بنا سردار نقاد دست در دست یزید حقا کے بنا لا الہ الا حسین. اور اتنا بڑا ظلم کہ محی الدین اجمیری چشتی کا یہ شعر ہے سبحان اللہ. ترجمہ کر رہا ہوں سنا دے صرف ترجمہ. سچا ہست حسین بادشاہ ہے حسین کہاں کے بادشاہ ہے کون سی مملکت ہے شاہد تو حسین کہاں کے شاہ کہاں کے بادشاہ. اگر شاہ اور بادشاہ ہوتے تو میدان کربلا نہ
پناہ تو حسین دین اچھا اگر حسین دین ہے تو قرآن کو حدیث کیا ہے حسین مکمل دین اب سوچیے ہم حضرت حسین کے ماننے والے اور اللہ پاک مرتے وقت تک حضرت حسین سے رشتہ قائم ہے ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ حسین دین دین کو اصولوں کو کہتے ہیں جو قرآن اور حدیث میں پہلے ہوں دین پناہ حضرت حسین دین پناہ حضرت حسین اور یہی نہیں سردار ندار دست در دست یزید سر دے دیا مگر ہاتھ نہیں دیا یزید کے ہاتھ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولتے آئے تو ہم ان سے پوچھاتے اور اگر آپ باقی کے قائل ہیں تو قیامت پہ ہم آپ کو پوچھا دیں کہ حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا کہ مجھے یزید کے پاس لے کر میں اپنے معاملے کو طے کروں گا بلکہ تاریخ کی جو روایتیں جو میں بہت کم پیش کرتا ہوں مجھے لے چلو ان کے پاس لکھ تاکہ میں اپنا ہاتھ یزید کے ہاتھ پر رکھوں یا مجھے واپس جاؤں یا کسی سرحدی مقام پر آپ کو معلوم ہے تاریخ کے جاننے والے سنت کے جاننے والے کیا کہہ رہے ہیں کہ ایسی حالت میں حضرت حسین کو شہید کیا جانا ان کی مظلومیت کی دلیل حضرت حسین تو واپسی کے لیے تیار ہو گئے اگر وہ آگے جاتے اور یہ نہ کہتے تو مسئلہ دوسرا پیدا ہوتا حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے اور معلوم کیا کہا ہم صاحب کے بنا لا الہ الا اللہ سچ یہ ہے کہ لا الہ کا لا الہ کی بنا حضرت حسین نے اگر حضرت حسین نہ ہوتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید ہی نہ ہوتی مجھے تو صحیح کرتا حضرت حسین یہ ہے حضرت شہداء کربلا سے تعلق کا ایک معمولی نمونہ جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا اور اسی رنگ میں سب رنگے ہوئے ایک اخبار والے کی شکایت میں اس کو کل منع کروں یہاں فراست صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اور دیگر لوگ بیٹھے میں انشاءاللہ کل بھیجوں گا اس کے پاس اگر وہ نہیں مانا تو دوسری کارروائی کی جائے کہ اس نے حضرت معاویہ اور دیگر صاحب اکرام کے سلسلے میں الٹی پلٹی باتیں لکھی یہ طریقہ کار جو جاری ہوا ہے یہ اس نشے میں جاری ہوا ہے کہ ہماری تو حکومت ہے ہمارا بگاڑے گا ہمارا کون بگاڑے گا آپ دیکھیں یہ لکھنؤ اسی رنگ میں لگا ہوا تھا اب سے تقریباً 42-45 سال پہلے جو مجھ سے زیادہ عمر والے ہیں وہ اس بات کی تصدیق کریں گے میرے ہم عمر لوگ تصدیق کریں گے کہ محرم آ گیا تو ایسا لگتا ہے کہ اب کھیل کود اور تماشے کی سارے قرضے جیتے لیتا بے باک کئی مہندی تابوت تازیہ مٹھائی والا جلوس اور جناب چوڑیوں والا جلوس اور پما والا جلوس اللہ جانے کون کون سے جلوس 953 جلوس سال بھر میں اور دل کتنے ہوتے ہیں سال بھر 365 اور جلوس کتنے ہیں 953 دل بولتا ہے سبحان اللہ آپ کا ماشاء اللہ کیا کہنا ہے 953 جلوس اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ سارے جو میں نے معلوم کیا کہ بھائی فلاں مولانا کیا بیان کرتے ہیں فلاں مولانا کیا بیان کرتے ہیں تو ایک تو سب سے زیادہ فیمس ہے انہوں نے کہا کہ وہ بیان کرتے ہیں انہوں نے بیان کروں لیکن ٹائم ختم میں یہ بیان کروں انہوں نے ٹائم ختم اور میں آپ سے جنتی کی زور پر کہتا ہوں یہ سب آپ لوگوں سے زیادہ مجھے جانتے ہیں جتنا آپ لوگ ہمیں جانتے ہیں آپ لوگوں سے زیادہ جانتے ہیں ان میں کوئی ایسا بہادر نہیں ہے جو 10 منٹ
کہ دیکھو دین بگاڑ دین کو بگاڑنے والے درپے ہیں دین کو بگاڑنے. اللہ پاک جانتا ہے قرآن میں اس نے نازل کیا کیا بہت متفق بات بہت لمبی ہو جائے گی لہٰذا میں اتنی لمبی بات نہیں کرنا چاہتا ہوں اپنی صحت کی وجہ سے اور وقت کی وجہ سے, لیکن بہار مضبوط تو تفصیل ہو. یاد رکھوں روزے اول سے وہ منافق اور وہ یہودی اسلام جن کا براہ راست مخالف. میں نے آپ سے ابھی پرسوں کی تقریب میں یہ بات کہی کہ نہیں کہی کہ منافق سب سے بڑے بے ایمان اور کافر, اور صحابہ اکرام سب سے بڑے ایماندار اور مخلص. مقابلہ ہوا یا نہیں ہوا؟ ان کا کفر سب سے بڑا ہوا اور ان کا ایمان سب سے بڑا ہوا. قرآن میں مقابلہ کیا گیا, قرآن میں مقابلہ کیا کہ قائد یاد دلاتا ہوں اسی میں وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ مَرَدُوا عَلَى النِّفَاقِ لَا تَعْلَمُهُمْ نَحْنُ نَعْلَمُهُمْ. یہ مدینہ کے ارد گرد بہت سارے یہ جو منہ منافق بسے ہوئے ہیں. اے پیغمبر لا تَعْلَمُهُمْ, آپ ان کو نہیں جانتے, نَحْنُ نَعْلَمُهُمْ ہم انہیں جانتے. اور